یہ اس ایم بی بی ایس کرا ہاں پیش آیا ان کا نام خوشبو منظور ہے اور وہ میری بڑی بہن ہے بات تو دو دن پہلے ہوئی لیکن رمضان کے منتھ میں وہ یہاں آئی تھی ایک منتھ کے لیے تو ان دنوں ہم ملے تھے جب آپ نے کل سنا تو اس کے بعد آپ نے کسی سے کنٹیکٹ کیا جو یہاں کے منسٹرز ہیں اور یہ منسٹرز ان کے ساتھ کنٹیکٹ ہوا ابھی بیٹا جو ابھی تو ان کے ساتھ کنٹیکٹ نہیں ہوا لیکن ڈی سی انت ناگ جو ہے ان سے بات ہوئی تو انہوں نے بولا ہم اپنا بیسٹ دیں گے تاکہ ڈیڈ باڈی آج ہی کر پہنچے سینٹرل گورنمنٹ اور ایل جی انتظامیہ سے آپ لوگوں کی کیا مانگ رہے گی ہم یہی ریکویسٹ کریں گے ان سے کہ یہ جو ڈیڈ باڈی ہے یہ ہمیں جلد سے جلد ملے کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں ہول ڈسٹرکٹ میں ماتم چھایا ہوا ہے ایز ویل ایز ہمارے گھر میں بھی بہت کنڈیشنز بہت زیادہ ورس ہیں ہم نے انہیں ڈاکٹری کرنے کے لیے بھیجا تھا ان کا تھرڈ سیمسٹر تھا یہ ایز ویل وہ بہت زیادہ برائٹ اسٹوڈنٹ تھی تو ہم یہ جو برداشت ہی نہیں کر سکتے یہ بہت بڑا مطلب کیا بتاؤں میں آپ کو یہ کیا ہوا ہے ہم پہ تو ہم یہی ریکویسٹ کریں گے ان سے کہ ہمیں ان کی باڈی